मुर्दे कब्रों से बाहर निकलकर आखिर क्या चुन रहे थे। एक साहब अपना वाकया कुछ यूं बयान करते हैं कि जुमा के दिन मैं कब्रिस्तान में फातिहा पढ़ने के लिए गया। कब्रों के सिरहाने खड़े होकर मैं फातिहा पढ़ रहा था। अभी मेरी फातिहा मुकम्मल भी नहीं हुई थी कि अचानक एक तरफ मेरी नजर पड़ी तो मैंने देखा चंद लोग जिन्होंने सफेद रंग के कपड़े पहन रखे थे, उनकी नाक में रुई थी। वो लोग कब्रों के आसपास से कोई चीज ऐसा महसूस होता जैसे चुन रहे थे, यानी कब्रों के इर्द गिर्द जैसे कोई चीज वो पड़ी हुई उठा रहे थे। उन्हें देखकर मैं हैरान था। यूं महसूस हुआ कि जैसे मुर्दे अपनी कब्रों से बाहर निकल आए हों। अभी मैं उन्हें देख ही रहा था कि अचानक दूसरी तरफ मेरी नजर पड़ी। मैंने देखा कि एक बुजुर्ग जिन्होंने सफेद रंग का कपड़ा पहन रखा था, उनकी नाक में भी रुई थी। वे कब्र को टेक लगाकर इत्मीनान से बैठे थे। जब मैंने बुजुर्ग को देखा तो मैं हिम्मत करके उनके करीब गया। करीब जाकर मैंने उनसे सलाम किया और सलाम करके मैंने कहा कि बाबा, ये लोग कौन हैं? ऐसा लगता है कि जैसे मुर्दे अपनी कब्रों से बाहर निकल आए हों। आखिर ये लोग बाहर निकलकर क्या चुन रहे हैं? ऐसे में उस बुजुर्ग ने मेरे सलाम का जवाब देते हुए कहा, बेटा, तुमने सही समझा। ये कब्रिस्तान के मुर्दे हैं जो कब्रों से बाहर निकलकर नेकियां जमा कर रही हैं। वो शख्स कहता है कि बुजुर्ग के जरिए मुझे पता चला कि वाकई मैंने जो समझा वो बात सही थी। ये तमाम इसी कब्रिस्तान के मुर्दे हैं जो अपनी अपनी कब्रों से बाहर निकलकर नेकियां जमा कर रही हैं। फिर मैंने बुजुर्ग से हैरत के साथ पूछा, जब तमाम कब्रिस्तान के मुर्दे अपनी कब्रों से बाहर निकलकर नेकियां इकट्ठा कर रहे हैं, तो आखिर आप इनके साथ मिलकर नेकियां जमा क्यों नहीं करते हैं? क्या आपको नेकियों की जरूरत नहीं है? ऐसे में बुजुर्ग मुस्कुराए और कहने लगे, बेटा, मुझे इन लोगों की तरह यहाँ वहां से नेकियां जमा करने की कोई जरूरत नहीं है। उसकी वजह यह है कि मैंने अपने बेटे को हाफिज कुरान बनाया है और मेरा बेटा एक मिठाई की दुकान चलाता है। जब मेरा बेटा सुबह दुकान पर जाकर बैठता है तो दिन भर वो मिठाई भी बेचता रहता है और साथ ही कुरान शरीफ की तिलावत भी दिन भर वो करता रहता है। और शाम दुकान बंद करने से पहले, यानी घर जाने से पहले, दिन भर उसने जितना भी कुरान शरीफ की तिलावत की होती है वो सब मुझे इसाले सवाब कर देता है। तो मुझे इन मुर्दों की तरह अपनी कब्र से बाहर निकलकर नेकियां इकट्ठा करने की कोई जरूरत नहीं पड़ती है, बल्कि मेरे बेटे का हाफिज कुरान होना, रोजाना कुरान शरीफ की तिलावत करके मुझे इसाले सवाब करना मेरे लिए इतना फायदेमंद साबित हुआ कि मुझे कब्र के अंदर बैठे बैठे ही नेकियां मिल जाती हैं। अल्लाह अकबर। वो शख्स कहता है कि जब मैंने ये सुना मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ। मैंने कहा, बाबा, वाकई आपका बेटा और आप कितने खुशनसीब हैं। आप मुझे बताएं, आपके बेटे का नाम क्या है और आपके बेटे की मिठाई की दुकान कहाँ है? बुजुर्ग ने मुझे अपने बेटे का नाम बताया कि उसका नाम हाफिज इमरान है और फला बाजार में फला मकाम पर उसकी मिठाई की दुकान है। अभी उस बुजुर्ग ने मुझे पता और नाम बताया था, अचानक मेरी आंख खुल गई। जब आंख खुली तो मुझे पता चला कि ये जो कुछ भी मैंने अब तक देखा था ये हकीकत नहीं बल्कि मेरा ख्वाब था। अब ख्वाब से बेदार होने के बाद मैं गौर व फिक्र करने लगा कि वो मुर्दे जो कब्रों से निकलकर नेकियां जमा कर रहे थे, इसकी क्या हकीकत है? हाफिज इमरान भला कौन है? वो मिठाई की दुकान जिसका पता मुझे ख्वाब के जरिए बताया गया, क्या असल में ऐसी कोई मिठाई की दुकान उस मकाम पर है भी या नहीं? वो नौजवान कहता है कि मैं अपने बिस्तर से उठा और उस हाफिज कुरान और उस मिठाई की दुकान को तलाश करने के लिए निकल पड़ा। मुझे ख्वाब में जो बाजार का नाम और उस मिठाई की दुकान का पता बताया गया था, मैं तलाश करता हुआ उस बाजार में पहुंचा, उस मकाम पर पहुंचा जहां मिठाई की दुकान के बारे में मुझे कहा गया था। मैंने देखा वाकई उस जगह पर मिठाई की दुकान मौजूद थी। मैं और करीब गया तो मैंने देखा मिठाई की दुकान के अंदर जो दुकानदार था वो नौजवान था। उसके चेहरे पर दाढ़ी थी, उसका चेहरा बड़ा नूरानी था
میں نے اور قریب جا کر دیکھا تو پایا وہ گراہکوں کو ان کی مرضی کے مطابق مٹھائیاں نکال کر وزن کر کے باندھ کر ان کے حوالے کر رہا تھا، ان سے پیسے لیتا، گلے میں رکھتا، لیکن اس سارے کام کو کرتے کرتے میں نے دیکھا اس کی زبان اور اس کے ہونٹ مسلسل ہلتے جا رہے ہیں، یعنی وہ گراہکوں کے ساتھ لین دین بھی کر رہا ہے، مٹھائی وزن بھی کرتا ہے، پیسے بھی لیتا ہے، اور ساتھ ہی کوئی چیز مسلسل یوں لگتا ہے جیسے پڑھتا جا رہا ہو۔ میں مزید قریب گیا، جب گراہک چلے گئے تو میں نے آگے بڑھ کر اس دکاندار سے سلام کیا، اور سلام کرنے کے بعد میں نے کہا، کیا آپ حافظ عمران ہیں؟ اس نوجوان نے کہا، جی ہاں، میں ہی حافظ عمران ہوں۔ آپ کون اور کہاں سے آئی ہیں؟ میں نے اس کے سوال کا جواب تو نہ دیا، بلکہ میں نے اس سے دوسرا سوال کیا، آپ مجھے بتائیں، میں کافی دیر سے یہ دیکھ رہا ہوں، آپ جب گراہکوں کو مٹھائی وزن کر کے دیتے ہیں، ان سے پیسے لیتے ہیں، اس درمیان آپ کے ہونٹ اور آپ کی زبان مسلسل ہل رہے تھے، آپ آخر کیا کوئی وظیفہ پڑھتے ہیں، کوئی دعا پڑھتے ہیں؟ یہ جو آپ کے ہونٹ اور آپ کی زبان مسلسل ہل رہے تھے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس پر وہ نوجوان کہنے لگا، دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پناہ کرم اور احسان ہے، میرے والدین نے مجھے حافظ قرآن بنایا ہے۔ ابھی میرے والد صاحب کا چند ماہ پہلے انتقال ہوا، انتقال کے بعد سے میرا یہ معمول ہے، جب میں صبح سویرے آ کر مٹھائی کی دکان پر بیٹھتا ہوں، میں دن بھر گراہکوں کے ساتھ لین دین بھی کرتا ہوں، یعنی انہیں مٹھائی بھی وزن کر کے دیتا ہوں، ان سے پیسے بھی لیتا ہوں، لیکن پورے دن بھر اس کاروبار کے ساتھ ساتھ میں اپنی زبان پر قرآن شریف کی تلاوت بھی جاری رکھتا ہوں، یعنی پورا دن اس دکان پر جب تک میں رہتا ہوں مسلسل قرآن شریف پڑھتا رہتا ہوں۔ اس کے اللہ نے مجھے بڑے فائدے عطا کیے ہیں۔ قرآن مقدس کی تلاوت سے اللہ دکان میں کاروبار میں برکت عطا فرماتا ہے، اور ساتھ ہی میری عادت ہے شام کو دکان بند کرنے سے پہلے میں نے دن بھر جو کچھ بھی تلاوت کی ہوتی ہے اپنے والد کو ایصال ثواب کر دیتا ہوں، اپنے والد کو میں اس کا ثواب بخش دیتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ وہ نوجوان کہتا ہے کہ جیسے ہی اس حافظ قرآن نے مجھے یہ بات بتائی، مجھے فوراً اس بات کا احساس ہوا، واقعی حافظ قرآن ہونا یہ کتنا بڑا انعام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، اور وہ ماں باپ کتنے خوش نصیب ہوتے ہیں جو اپنی زندگی میں اپنی اولاد کو حافظ قرآن بناتے ہیں۔ قبرستان کے تمام مردے نیکیاں جمع کرنے کے لیے اپنی قبروں سے باہر نکلنے پر مجبور تھے، لیکن حافظ قرآن کے جو والد تھے انہیں اپنی قبر سے نکل کر نیکیاں اکٹھا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، وہ اپنے پیچھے حافظ قرآن بیٹا چھوڑ کر گئے تھے، اور یہی وجہ تھی بیٹا قرآن شریف کی تلاوت کر کے اپنے مرحوم والد کو ایصال ثواب کرتا، اور اللہ تبارک تعالیٰ اس کے والد کو قبر میں اس کا اجر عطا فرماتا، اس کا ثواب عطا فرماتا۔ وہ نوجوان کہتا ہے اسی موقع پر میں نے بھی یہ پکا ارادہ کر لیا، اگر اللہ تبارک تعالیٰ نے مجھے بیٹا عطا فرمایا تو میں موت آنے سے پہلے اپنے بیٹے کو ضرور حافظ قرآن بناؤں گا، تاکہ میں دنیا سے اطمینان و سکون کے ساتھ جا سکوں کہ میرے انتقال کے بعد مجھے ایصال ثواب کے لیے کسی اور کا منہ نہیں دیکھنا پڑے گا، بلکہ میرا حافظ قرآن بیٹا ہی میرے لیے جنت کی ضمانت بن جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ناظرین اکرام، یہ تو ایک خواب تھا جو اس نوجوان کو دکھایا گیا، اور خواب کے ذریعے حافظ قرآن کی فضیلت اور اس کا مقام بتایا گیا، لیکن حقیقت میں اگر دیکھا جائے اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر ماں باپ اپنے پیچھے نیک اولاد چھوڑ کر جاتے ہیں، یعنی اولاد نمازی ہو، قرآن و سنت کی پابند ہو، حافظ قرآن ہو، عالم دین ہو، یا دین کا دائی اور دین کا مبلغ ہو، تو ماں باپ کے انتقال کے بعد نیک اولاد جتنی نیکیاں کرے اللہ تبارک تعالیٰ اس کی تمام نیکیوں کا ثواب والدین کو بھی عطا فرماتا ہے۔ اور حافظ قرآن کا تو کیا کہنا، حدیث مبارکہ میں آتا ہے اگر کسی شخص نے اپنے بیٹے کو حافظ قرآن بنایا تو کل قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ حافظ قرآن کے ماں باپ کے سروں پر ایسا تاج رکھے گا،
ایسا تاج رکھے گا کہ جس کی روشنی چاند اور سورج کی روشنی کو پھیکا کرتی ہوئی نظر آئے گی، یعنی اس تاج کی روشنی اتنی زیادہ چمکدار و تیز ہوگی کہ جس کے سامنے چاند اور سورج کی روشنی بھی کوئی معنی نہیں رکھتی۔ یہ حافظ قرآن کی فضیلت ہے۔ اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو قرآن مقدس سے محبت کرنے، حافظ قرآن سے محبت کرنے، قرآن کی تلاوت سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب پر اپنا خاص فضل و کرم فرمائے، آمین یا رب العالمین۔